جناب بکر بن عبداللہ موزنی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ ایک عابدہ خاتون تھی، جب شام ہو جاتی تو اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہتی تھی، اے نفس، تیرے لیے صرف یہی ایک رات رہ گئی ہے، لہذا نیک اعمال میں محنت کر لو۔ اور جب صبح ہوتی تو کہتی تھی، اے نفس، تیرے لیے صرف آج ہی کا دن باقی رہ گیا ہے، اس لیے خوب محنت کر لے۔ اللہ اکبر، کس قدر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کے اپنے آپ کی اصلاح کرتی تھی۔ سبحان اللہ، ہماری اصلاح کی خواتین کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی اور اس کی خوشنودی کے لیے شب و روز محنت و لگن کرتے تھے۔ اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور ہماری خواتین جو ہماری بہنیں ہیں ان کو ان کی اصلاح فرمائے، اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔